تمام دوستوں نے جو گرینڈ الائنس بنا ہے تمام 18 کے دوست میرے ساتھ کھڑے ہیں اور جو شیر اتحاد گروپ بنا ہے وہ بھی میرے ساتھ کھڑا ہے اور میرا گروپ بھی میرے ساتھ کھڑا ہے فتح اور فوڑوا کے تمام دوست میرے ساتھ کھڑے ہیں آج آ کے جب میں کفیر نے یہ بات بتا دی ہے اور میرے قائد تک آپ کی خوشبو پہنچ گئی ہے کہ 11 تاریخ کو آپ سیٹ جیت چکے ہیں جان سوار بے شمار بے شمار تہاڈے دوستاں واسطے ایک شعر کہاں گا جب اپنا قافلہ جب ہلو جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا جہاں سے آپ چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا جہاں سے آپ چاہیں گے جس کے لوگوں آپ اے وطن کی مٹی مجھے محنت کرنے دے انشاءاللہ چشمہ چشتیاں سے یہاں سے نکلے گا چوری سارا لوگ بجوا میاں نواز شریف مریم نواز شیر